बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले क्लिप हिस्सा अव्वल में मैंने सूरत अल-अराफ की 175 और 176 नंबर आयत के हवाले से वो हक़ाइक़ बयान की थी कि अगर कोई आलिम दीन दुनिया की तरफ झुक पड़े और आखिरत की बजाय वो दुनिया ख़रीदना शुरू कर दे, दीन के ऊपर माल कमाए, तो उसकी मिसाल अल्लाह ताला ने कुत्ते की दी है। और सूरह अल-जुमा के अंदर बताया गया कि वो उलमाए दीन जो किताबुल्लाह का ज़िम्मेदारी पूरी ना करें, बोझ ना उठाएं और दुनिया की तरफ झुक पड़ें, उनकी मिसाल उस गधे की सी है जिसके ऊपर किताबें लदी हुई हैं। तो ये दो आयात ऐसी हैं कि अगर ये ना होती तो ऐसे उलमा और उलमाए सू और दुनियादार और दीनदार उलमा में फ़र्क करना बहुत मुश्किल हो जाता। और ऐसे उलमाए दीन जिनको दुनिया सुनती है, अपने सरों पर बिठाती है, लेकिन वो अल्लाह की किताब के साथ मजाक करते हैं, तो उनका पकड़ना, उनको गिरफ्त करना ये ज़रा मुश्किल हो जाता। लेकिन मालिक का एहसान है कि ये दो आयात रख के अल्लाह ताला ने ये मामला बहुत ही आसान कर दिया। पिछले क्लिप में मैंने एक मॉडर्न किस्म के एक स्कॉलर जिसको कहा जाता है और काफ़ी मालूमात है उसके पास, इल्म नहीं मालूमात हैं, और कितना अल्लाह ने उसको मौका भी दिया कि शिर्क की कितनी बातें हैं वो समझ भी गए हैं, तौहीद को भी समझ गए हैं, लेकिन दुनिया उनके ऊपर ऐसी छा गई है कि दुनिया कमाने के लिए, यूट्यूब से कमाने के लिए या लोगों को खुश करने के लिए उन्होंने ऐसे ऐसे शिरकिया वाक़यात रखने वालों को भी वो रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, उनको अपना इमाम मानते हैं, उनको लीडर मानते हैं, उनके पीछे नमाज़ें पढ़ते हैं और दूसरों को भी तालीम देते हैं कि चाहे इतने बड़े बड़े कुफर वो बक के गए हों, लेकिन इनके यहाँ उनके वो इमाम हैं। तो बताओ वो लाइन कैसे लगेगी जो ईमान खालिस और शिरक के दरमियान लगेगी। इस सिलसिले में इबरत के लिए आपको ये मैं सुना रहा हूँ, दोबारा ये सुनिए इसकी आवाज़ से और इसके चेहरे से तो आप पहचान जाएंगे, लेकिन इसके बदअकीदगी के ऊपर मैं तबसरा बाद में करूँगा। ये ज़रा सुनिए। अली भाई, उस्मानी ग्रुप वालों के बारे में आपका क्या मौक़िफ़ है? खवारिज हैं जी, मेरी वीडियो आ चुकी है इनके बारे में। खारजी हैं ये, तकफीरी हैं, मुसलमानों को काफिर कहते हैं और नासबी भी हैं ये, चाहे ये जमातुल मुस्लिमीन वाले हो, चाहे वो कैप्टन उस्मानी ग्रुप ये वाला हो। ये छोटा सा इनका बयान है, इन्होंने जो ज़हर उगला है डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। हालांकि डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने उस वक्त ये ईमान और अकीदे की बात की थी जब ये पैदा भी नहीं हुए थे। ईमान खालिस किस अव्वल और किस दौम के अंदर अल्लाह के उस बंदे ने इन सारे अकाबरीन जिसका ये दफ़ा करते हैं, जिसको ये रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, उनके शिरकिया अकायद का पोस्टमार्टम किया उस अल्लाह के बंदे ने। और अली इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों को काफिर कहते हैं, इसलिए ये नासबी हैं और इसलिए ये खारजी हैं। कौन से मुसलमानों को? जो उर्स और मेले करते हैं, जो या अली मदद के नारे लगाते हैं, जो या रसूल मदद के नारे लगाते हैं, जो घोड़े को पूजते हैं, मज़ारों के ऊपर चादरें चढ़ाते हैं, करे गैर बुत की पूजा तो काफिर, कवाकब में माने करिश्मा तो काफिर, मगर मोमनों पर कशादा है रहें, परस्तिश करें शौक़ से जिसकी चाहें, जो मर्ज़ी करें। इनका ईमान जाता ही नहीं है, इनका इस्लाम जो है वो कायम रहता है, जितना मर्ज़ी शिरक करें। और ख़ुद अली इंजीनियर बयान कर चुके हैं कि इनके काबरीन इस तरह के कलमे पढ़वाते रहे हैं। कोई चिश्ती और रसूलुल्लाह का कलमा किसी ने पढ़ाया है, किसी ने थानवी और रसूलुल्लाह का कलमा किसी ने पढ़ाया है, ये सब कुछ करते रहे हैं। और फिर अगर डॉक्टर उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने इनको मुशरिक कह दिया है तो अली इंजीनियर साहब को ये बर्दाश्त नहीं है, क्योंकि अली इंजीनियर साहब इनके पीछे नमाज़ें पढ़ते हैं, इनसे चंदे लेते हैं और इनको चंदे देते भी हैं, कहते हैं यूट्यूब से भी कमाते हैं। और राफ़ियों को खुश करने के लिए किस तरह इन्होंने घोड़े के पुजारियों को, मज़ारों के पुजारियों को, पूरी ज़िंदगी जिनकी शिरक के अंदर डूबी हुई है, और किस तरह वो सहाबा के ऊपर लान तान करते हैं, फिर भी इनके यहाँ वो रहबर आला हैं। कहते हैं इनको देख के पता चला है कि ईमान क्या होता है और दिलेरी क्या होती है, इसको शिरक नज़र नहीं आ रहा है।
یہ اصل مسئلہ ہے. اصل میں ان کو سب سے زیادہ جو تکلیف ہوئی ہے علی انجینئر صاحب کو یا مسلک پرستوں کو، وہ یہی ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے اجرت کے اوپر کیوں، پیٹ کے اوپر کیوں لات ماری ہے اور ثابت کیا ہے قرآن و حدیث کے دلائل سے کہ دین کے اوپر اجرت لینا، چاہے یہ صلاۃ پڑھانے کا معاملہ ہو، امامت کا، چاہے یہ اذان کا معاملہ ہو، مؤذن کی تنخواہ، چاہے یہ مدرسے میں یا اکیڈمیوں میں پڑھانے والے جو دین کی تعلیم دیتے ہیں اور پھر اس کی تنخواہ لیتے ہیں. تو ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا کہنا یہ ہے کہ یہ شیخ القرآن نہیں ہیں، یہ حرام خور ہیں. تو اس انداز سے ڈاکٹر صاحب نے گرفت کیا. پھر ڈاکٹر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ثابت کیا ہے کہ دیکھو ان قبروں کے اندر جو مردے ہیں یہ اموات غیر و حیا، ان کے اندر زندگی کی رمق تک باقی نہیں ہے. تم نے ان کو داتا، دستگیر، مشکل کشا، حاجت روا، بیڑے پار لگانے والا اور نہ جانے کیا کیا قرار دے دیا ہے. اللہ کی کتاب تو کہتی ہے یہ مر چکے ہیں، زندگی میں یہ داتا، دستگیر، مشکل کشا، حاجت روا نہیں تھے، اب تو مر چکے. اور کہا ثم انکم بعد ذالک لمیتون ثم انکم یوم القیامت تبعثون، اس زندگی کے بعد تمہیں موت آئے گی اور پھر قیامت کے دن ان کو زندہ کیا جائے گا. قیامت سے پہلے کوئی مردہ سر نہیں اٹھا سکتا ہے اور روح واپس نہیں آتی ہے. باقی جتنا بھی معاملہ گزرتا ہے، سوال جواب یا عذاب و راحت کا معاملہ، حسب حیثیت یہ اوپر برزخ میں معاملہ ہوتا ہے. شہداء جنتوں میں زندہ ہیں، ان قبروں میں نہیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام الوسیلہ میں زندہ ہیں، مدینے والی قبر میں نہیں. اور پھر ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے تعویذ گنڈے کو بھی شرک قرار دیا، امام زامن کو بھی شرک قرار دیا، گھوڑے کی پوجا کو شرک قرار دیا، گائے کی پوجا کو شرک قرار دیا، سجدہ تعظیمی کو شرک قرار دیا، چونکہ یہ سجدہ تعظیمی کی بھی قائل ہیں. اس وجہ سے ان کو بہت تکلیف ہے، مسلک پرستوں کو بہت تکلیف ہے ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ سے، کیونکہ وہ آرمی افسر بھی تھے، عالم دین بھی تھے، اور ان کو بڑی تکلیف ہوئی ہے کہ ہمارے مدرسوں کے اوپر، ہمارے بزرگوں کے اوپر یہ انگلی اٹھائی ہے. تو انگلی اٹھائی ہے تو تمہارے بزرگ یہی کچھ کہتے رہے ہیں. محمود الحسن نے کہا کہ اللہ کے نیک بندوں کو پکارنا یا اللہ ہی کو پکارنا ہے، بتائیے یہ کہنا چاہیے تھا اس کو. ڈاکٹر اسرار کہتے ہیں وحدت الوجود بھی قرآن سے ثابت ہے. مودودی صاحب کہتے ہیں روحیں آتی جاتی رہتی ہیں رسائل و مسائل الصوم کے اندر. تو اللہ کے بندے نے سب کی گرفت کی ہے. عہد روح القبر کے عقیدے کی وجہ سے احمد بن حنبل کو اس نے نہیں چھوڑا اللہ کے بندے نے. ابن تیمیہ، ابن قیم، ابن حجر عسقلانی، یہ سارے کے سارے اس قبر پرستی کے مرض کے اندر مبتلا رہے ہیں. تو ان کے اوپر انگلی اٹھائی ہے اور ان کا رد کیا ہے، تو ٹھیک کیا ہے، کرنا چاہیے تھا. آخر وہ وقت کب آئے گا؟ کیا مرنے کے بعد یہ سب کچھ تمہیں جب معلوم ہو جائے گا، جب ہمیشہ کی آگ کے اندر ان کے ساتھ چلے جاؤ گے، اس وقت تم توبہ کرو گے، معافی مانگو گے، بجائے اس کے کہ اللہ کا شکر ادا کرتے کہ شرک پھیلانے والوں سے ہماری جان چھوٹی ہے. اور مسلک پرستی سے بریلویت، دیوبندیت، اہل حدیثیت، حنبلیت، صوفیزم، جمہوریت، سب کا شرک کا رد کیا ہے ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے. اور گزشتہ 40 سال سے میں ان کا ساتھی ہوں. بالکل ایک لمحے کے لیے بھی کوئی ایسی چیز مجھے قرآن و حدیث کے خلاف محسوس نہیں ہوئی ہے، بلکہ روشنی کی ایک کرن محسوس ہوئی ہے کہ ایمان خالص کی طرف لوٹنے کی وجہ سے امت مسلمہ دوبارہ عزت اس کو مل سکتی ہے، اور اس کو وہ دوبارہ شان و شوکت اس کی ایمان کی وجہ سے آئے گی. باقی آج ہر طرف یہ شرک کے رکھوالے ہیں، جتنے بھی ہیں سارے کے سارے، بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں، مذہبی رہنما ہوں، سیاسی رہنما ہوں، عسکری رہنما ہوں، سارے کے سارے شرک کے محافظ بنے ہوئے ہیں. اور پوری دنیا میں جو ہر جگہ افراتفری ہے اور سخت پریشانیاں ہیں، یہ اسی شرک کی وجہ سے ہیں. اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کو شرک سے توبہ کرنے کی خاص کر علی انجینئر صاحب کہتے ہیں جنت میں ہمیں اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے اللہ بنا دے گا. اس کو اللہ بننے کا اتنا شوق ہے. پھر اس قبر کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اسی قبر میں سب کچھ ہوتا ہے. یہ بہت بڑا شرک ہے ان کا، بہت بڑا ان کا کفر ہے. اور بالکل ڈاکٹر عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو ان کو اوپر فتوے لگائے ہیں وہ بالکل 100% درست ہیں، بالکل، اور قرآن کے اور صحیح حدیث کے عین مطابق ہیں. اس وجہ سے ان کے پیٹوں میں مروڑ اٹھتے ہیں. لیکن جو مرضی ہو جائے، یہ دعوت پھیل کے رہے گی. یہ پھیل رہی ہے. اب سوشل میڈیا کا دور ہے، آڈیوز کے ذریعے، ویڈیوز کے ذریعے، لٹریچر کے ذریعے، گفتگو کے ذریعے، ہر جگہ یہ دعوت پھیل رہی ہے. ان کو سخت تکلیف ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. ہم دعائی کر سکتے ہیں، باقی زبردستی منوانا یا نہ ہمارے بس کی بات ہے اور نہ ہی ہماری یہ ذمہ داری ہے. اللہ تعالیٰ مخلص اور باصلاحیت لوگوں کو ہمارا ساتھی بنائے گا. اس راستے میں آگے بڑھیں گے اور یہ دعوت پھیل کے رہے گی.